سپیشل تھینک میں نے کہا آپ کو جاتا ہے نذیر صاحب آپ کو بتا دوں کہ جو ہمارے یہ میر وائز مولانا یت عظیم کامل آز تو دست ولان شو کس مزا میتی شریک اس کو موقع تو پیس پیٹ بڑ خوشی سپس کی آج شکر گنڈو موقع یا پیٹ رضوان خود کیا شکر خوشی اس کا کہ میتی موقع کی بہتیت آت عظیم عبادت اس مز تھوڑا بہت حصہ نیت تو اس تکہ سو خیزر انشاءاللہ آت فنکشن اس مز بزرگو دوستو اتمس کان شک شنو کیے کہ اگرچہ مسجد ان بنیادی مقصد شو اللہ تعالیٰ سز عباد سوری کائنات فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چکس مسلمان سے لکھت مسجد اسی لیے تو بچو کہ امیچ عظمت کیا چاہ کہ لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر مدینہ پاکس کر تو بچو بنو نو تمو پن حجر کے مکان کے گڑنو چیزو سبو تعمیر کر سبو نو وقت تیتی مسجد یہ مسجد بنی اتحادک اکزری انشاءاللہ یہ شسانی خطر بڑ باز قسمتی کم و بیش ما آئسن زترے مسجد تیت یم زر ہمیو خیال تھوان چھ سگو یہ گیل تی مسجد بنائیو تاتمز کریو یقیناً یہ کات شومل کہ اتمز گیسے سانین مستوراتن خطر جائے آس دیکھا ایتی چھو بڑا اہم معامل مجھو میں سماج بدر تیلی یہ لزن گر پر شروع گیسے عمل گر سمجھ چھو موج بینجے کور یہ لیس دین نشم دور تھا وقت اشتو تو مدیاد کرسے ایمان چھو مسجد مز گسنو مشن حقیقت کہ تی وچھو تی وچھو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سیرت پا ام پتو سن یمزن امہات المومنات تی ہون سیرت وچھو تی ہون کردار وچھو تی کت کنی ایستیم شار بشاند رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام پت کت کنی ایستیم دعوت اک پیغام تی واتنا وا اس لیے جو لازمان کہ ماجن بین خطر خواتین خطر تیزی واک الگ اک انہی اک اک بور یا کیاش تو انشاءاللہ اراد تاکہ تمن کی تک مزبور تربیت دن ام پت اکن انشاءاللہ تیم سو امپلیمنٹ کریت پنین گرن مز پنیس اہل و عیال اس بطی کیاج وشنو شو آمود کی بارحال موج ایسی بینی ایسی گرواجن ایسی امیشو زیادہ اثر آسان پنیس کمبس پیٹ پنین پنیس عیال اس پیٹ اس لیے اکر بو گزرش انشاءاللہ کی اتمز امیو تھیو تی خیال انشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ سيدنا محمد وعلى آله وصحبه آمين. الصلاة والحج والحسنات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.